मर्रा अलैहिम फजलस फीहिम, वो उनके करीब से गुजर रहा था, तेरा जिक्र होते सुना, वो भी बैठ गया। अब उसका जिन कोई भी नहीं है, न वो कहता है मैं रब राजी करना चाहता हूँ, न वो जन्नत का शायक है, न जहन्नम से खौफजदा है। मर्रा अलैहिम, उनके पास से गुजर रहा था, फजलस फीहिम, उनने बैठ के बोला उसके लिए क्या हुक्म है। मेरा अल्लाह फरमाता है या मलाइकाते कुमुल कौम ला यशका जलीसुहुम, मेरे फरिश्तों मुझे इतने प्यारे लगते हैं, जो उनमें बैठ गया वो भी मायूस हो ना मुराद ना रहा, उनके सदका से मग़फ़िरत मैंने उसकी भी कर दी। सुभान अल्लाह। देखिए आप अल्लाह ताला के जिक्र फिक्र की महफिल में जब आते हैं तो अल्लाह ताला राजी कितना ज़्यादा हो जाता है, फिर हमारे लिए मग़फ़िरत के दरवाजे खुल जाते हैं, बहाने बन जाते हैं। और ये कभी कभी होना चाहिए, ये कभी कभी कपड़े मैले हो जाते हैं, बदन मैला कुचैला बदबूदार हो जाते हैं, इसको कभी कभी धोते रहना चाहिए, गुस्ल करते रहना चाहिए। वैसे तो मेरे करीम आका को इरशाद गिरामी कदर में पिछली मरतबा सुना चुका हूँ। मेरे करीम आका ने बड़ी प्यारी मिसाल दी थी, फरमाया था तुम बताओ तुम्हारे दरवाजे के आगे कोई नहर जारी हो सारी हो, तो बंदा उस नहर में एक दिन में 5 मरतबा दाखिल होकर अपने जिस्म को मल मल के धोए, तो मैल कुचैल बाकी रह जाएगा। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, नहीं। मेरे करीम मुस्कुरा के फरमान गए ये हाथ नमाज की है, जब एक दिन में 5 मरतबा बात पढ़ते हो, अल्लाह का जिक्र करते हो, तो अल्लाह ताला जल्ल वअला तुम्हारे सारे गुनाहों को, छोटे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। अल्लाह ताला जल्ल वअला की रहमतें तुम पे नाज़िल होना शुरू हो जाती हैं। बिहम्दिल्लाह ताला आपके आने का जो मकसद, जो गर्ज़ व गायत, जो मैंने इसलिए आज ये बात की है, आइंदा जब भी आप आएँ इस नीयत के साथ, गिलास में डाल, इस नीयत के साथ आएँ कि हम जो जा रहे हैं, हम कुरान और हदीस की बातें सुनने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ताला मेरी आदत है, मैं सिर्फ यही नहीं, मैं जुमा पढ़ाने के लिए जाऊँ, बात तकरीर करने के लिए जाऊँ, तो मैं शेर व अशार नहीं पढ़ता, मैं को कहानियाँ नहीं सुनाता, बल्कि मैं अल्लाह ताला उसके रसूल के अहकामात कुरान करीम या हदीस बरका की तशरीह करता हूँ, ताकि आने वाले वापस जाएं तो सिर्फ वो मौलाना अतार मुस्तफा रज़वी साहब अल्लाह ताला उन पर बहुत से रहमत नाज़िल फरमाए, बड़े बेहतरीन आलिम दीन हैं, अल्लामा शख्सियत हैं। वो बतौर मज़ाह एक जुमला कहा करते हैं, स्वाद लेना तो मैनू बुला लो, स्वाब लेना तो शानों बुला लो। मज़ाह कहा करते हैं कि स्वाद लेना तो मैनू बुला लो, जिस स्वाब लेना तो शानों बुला लो। यानी बात होता है जी स्वाद बड़ा आया था करीब तुम्हें, वो शेर पढ़ के कहानियां सुना के इधर उधर की, वो स्वाद तो आ जाता है, लेकिन जिस मकसद के लिए आए हैं वो मकसद पूरा नहीं होता। वो अल्लामा अतार मुस्तफा रज़वी साहब रहमतुल्लाह ताला वो सिर्फ स्वाद ही नहीं देते, वो स्वाब ही देते हैं। वो जो मसाइल बयान करते हैं ना, वो चंटक होते हैं और बाहवाला होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ताला अच्छे, बहुत अच्छे आलिम दीन हैं, लेकिन वो मजाक के अंदाज में ये कहते हैं, क्योंकि वो शेर पढ़ते हैं इसलिए मजाक के अंदाज में कहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुबह अल्हम्दुलिल्लाह ताला आपके आने का एक मकसद मैंने आपको बताया कि आप जब भी ये महसूसा बुलाएं, आपको जब भी आए ना, आपको पता चले कि कोई ऐसा शख्स आया है जो आपको अल्लाह ताला उसके रसूल की बातें बताएगा, तो आप घर से ये नीयत करके आएँ कि हम वहाँ महसूसा को मिलने के लिए नहीं जा रहे या वहाँ खाना खाने के लिए नहीं जा रहे, हम अल्लाह और उसके रसूल की बातों को सुनने के लिए जा रहे हैं। और जितनी देर तक आप बैठेंगे ना, अल्लाह ताला जल्ल वाला की रहमतों का नुज़ूल होता रहेगा। और ये इखलास होगा, इखलास अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मेरे और आपके करीम आका रब्बुल ज़ुल जलाल के महबूब हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने हज़रत सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनको भेजा, हज़रत सैयदना मुआज़ बिन जबल को यमन का काज़िल कुज़्ज़ात यानी चीफ जस्टिस बनाकर, आमिर यानी गवर्नर बनाकर यमन में भेजा। हज़रत सैयदना मुआज़ बिन जबल जब यमन में पहुंचे तो उनके पास एक से ताबई हाजिर हुए और कहने लगे कि ए मुआज़, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तुमसे प्यार करता हूँ। हज़रत सैयदना मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला ताबई से इरशाद फरमाया, तुम उससे क्यों प्यार करते हैं, सबब प्यार क्या है? आपने बड़ी सख्ती के साथ जवाब दिया। सख्ती के साथ जवाब देने का मकसद ये था सिफारिश को और रिश्वत की जड़ को काट दिया जाए। आजकल क्या होता है, इलाका में कोई थानेदार आ जाए, SH आ जाए, SP आ जाए, DSP वगैरह आ जाए, तो जो इलाके के रस्सागीर किस्म के लोग होते हैं ना, वो उसके पास पहुंच जाते, कोई भैंस लेके चला गया,
کوئی تحفہ لے کے چلا گیا, گاڑی لے کے چلا گیا, اصل مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ کانا ہو جائے, میں اس کو تحفہ دے دوں تاکہ کل میں کوئی برا کام کروں تو یہ مجھے پکڑے گا نہیں, کہے گا وہ تو میرا یاروں سے مجھے تحفہ دیا تھا, اور میں کسی کی سفارش بھی کروں گا نا الٹی سیدھی, میری بات مانی جائے گی. تو حضرت معاذ نے خیال کیا کہ اس لیے مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں, تاکہ کل کلا یہ سفارش لے کے آئے گا نا تو کہے گا, میں کہوں گا یہ تو میرا پرانا دوست ہے. تو آپ نے بڑی سختی کے ساتھ فرمایا تو مجھ سے کیوں محبت کرتا ہے, تیرا میرے ساتھ کیا تعلق ہے, تو نہ مجھے جانتا نہ میں تجھے جانتا ہوں, تو کیسے محبت کرتا ہے. تو جو تابعی تھی وہ سمجھ گئے کہ حضرت معاذ بن جبل کے اس ارشاد گرامی کا مقصد کیا ہے. وہ مسکرا کے کہنے کے معاذ اچھی طرح سن لو, مجھے اللہ کی قسم میں تجھ سے اس لیے محبت نہیں کرتا کہ تو میرے علاقے کا چیف جسٹس بن کے آیا ہے, میں تجھے اس لیے پیار نہیں کرتا کہ تو میرے علاقے کا گورنر بن کے آیا ہے. غور سے سن لے, مجھے اللہ کی قسم میں تجھ سے پیار صرف اس لیے کرتا ہوں تو میرے نبی کا صحابی ہے, صرف اس لیے پیار کرتا ہوں کہ تو میرے نبی کا صحابی ہے, میں اس لیے تیرے پاس آیا ہوں کہ تو میرے نبی کا صحابی ہے. سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ فرما مسکرا دیے, پہلے تو غصے میں ہی تھے نا, مسکرا فرما لگے اچھا یہ بات ہے, پھر سن تجھ کو مبارک. کیسی مبارکباد دے رہے ہو, کہنے لگے حضرت سیدنا معاذ بن جبل آ گئے. معاذ بن جبل کہنے لگے میں نے خود اپنے کانوں سے اپنے کریم آقا کا ارشاد گرامی قدر سنا, قیامت کے دن اللہ رب العزت جل وعلا میدان معاشر میں اعلان فرمائے گا, فرشتوں کے ذریعے اعلان کیا جائے گا وہ کون ہیں جو میری رضا کی خاطر کسی سے محبت کرتے تھے, کسی سے پیار کرتے تھے, کسی سے دشمنی کرتے تھے تو میری رضا کے لیے, کسی سے پیار کرتے تھے تو میری رضا کے لیے, وہ کہاں ہیں. حضرت سیدنا معاذ بن جبل فرماتے میں نے رسول رحمت سے سنا کچھ لوگ میدان معاشر میں اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے, ورز کریں گے کہ مولا تعالیٰ جل وعلا ہم ہیں وہ جو کسی سے اگر پیار کرتے تھے تو صرف تجھے راضی کرنے کے لیے. اللہ تو دل کی بات کو جانتے ہیں نا, اس سے تو پوشیدہ نہیں ہے. جس طرح بھی حافظ صاحب تلاوت کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ پوشیدہ اور ظاہر ہر چیز کو جانتا ہے, وہ جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے سچ کہا, اور فرشتوں کو حکم دے گا میرے عرش کے گرد گرد نور کے ممبر لگا دو, میرے عرش کے گرد گرد نور کے ممبر بچا دو, اور ان لوگوں کو نور کے ممبروں پر بٹھا دو. چنانچہ قیامت کے دن میدان معاشر میں اللہ کے عرش کے گرد گرد نور کے ممبر کرسیاں لگا دی جائیں گی, اور ان پر ان کو بٹھا دیا جائے گا. اور ادھر میدان معاشر میں نفس نفسی کا عالم ہوگا, نامہ اعمال تر رہے ہوں گے, لوگ اپنی زندگی کا حساب دے رہے ہوں گے, چیخو پکار مچی ہوگی. جو کافر ہیں گناہگار ہیں ان کو کھینچ کر جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا, ایمان والے جنت کی طرف جا رہے ہوں گے, اونچی اونچی آواز میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوں گے, شکر ادا کرتے ہوں گے. ایک عجیب غوغا معاشر برپا ہوگا. فرشت کریں گے مولا تعالیٰ اہل معاشر تو بڑی مصیبت پہ پھنسے ہوئے ہیں, حساب و کتاب دے رہے ہیں, یہ تیرے گرد گرد منبروں پر بیٹھے ہیں, کرسیوں پر بیٹھے ہیں, ان کا حساب نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا نہیں یہ میرے ہیں, میں ان کا ہوں, یہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں. یعنی اللہ کی رضا کے لیے کسی سے پیار کرنا, کسی سے محبت کرنا. یہ بات میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, اب بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کسی سے بھی عقیدت رکھیں, محبت کریں, پیار کریں تو محض اس کی شخصیت کی وجہ سے نہیں, اللہ تعالیٰ جل وعلا کی رضا کے لیے, اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا, اللہ کا نبی راضی ہو جائے گا. الحمدللہ تعالیٰ ثم الحمدللہ تعالیٰ. میں نے آپ کے آنے کا جو مقصد غرض و غایت, میں کیا چاہتا ہوں, جس طرح آپ اس سے محبت کرتے ہیں, عقیدت ہے آپ کے دل میں, میرے دل میں بھی آپ کے لیے جذبات محبت ہیں. میرے یہ بھائی بیٹے خرچ کرتے ہیں, ان کے دل میں بھی اللہ تعالیٰ جل وعلا نے محبت اور عقیدت پیدا فرمائی ہے. میں چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں میں بھی آپ سے پیار کروں, اور آپ کو وہ باتیں بتاؤں کہ آپ کے زیادہ بلند درجے کیسے ہو سکتے ہیں, آپ کے درجات ورا کیسے ہو سکتے ہیں. بحمدللہ تعالیٰ ثم الحمدللہ تعالیٰ. قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے حافظ صاحب نے جن آیات مقدسہ کی تلاوت کی ان میں یہی تھا کہ رب کائنات جل وعلا ظاہر کو بھی جانتا ہے اور باطن کو بھی جانتا ہے. اس کے بعد انہوں نے جو نعت پاک پڑھی اس کا مفہوم یہ بنتا تھا کہ حضور علیہ السلام کو پکارو تو حضور جانتے ہیں, سنتے ہیں. انہوں نے بھی نعت پاک پڑھی کہ حضور کا ذکر کرو, حضور علیہ السلام کا ذکر کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے, گویا حضور علیہ السلام سے تعلق ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ.
اس کا تعلق ہمارے عقیدے کے ساتھ ہے. اپنا عقیدہ درست رکھنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. یاد رکھیے یاد رکھیے یاد رکھیے، عقیدے میں لچک ہرگز ہرگز نہیں ہونی چاہیے. آپ اپنے عقیدے کو مضبوط رکھیں گے. یہ نظریہ رکھنا کہ حضور علیہ السلام جانتے ہیں اور سنتے ہیں اپنی مرضی سے رب کے بتائے بغیر، یہ عقیدہ حرام ہے، ناجائز ہے. اس کی کوئی اصل کوئی حقیقت نہیں ہے. ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ ہمارے نبی جانتے ہیں رب کے بتانے سے. ہمارے نبی جانتے ہیں رب کے بتانے سے. ان کے پاس علم غیب ہے رب کے بتانے سے. وہ ہماری آواز کو سنتے ہیں رب کی عطا سے. ہمارا یہ عقیدہ ہے. ہم اپنا عقیدہ ضرور مضبوط رکھیے. کسی کے ساتھ بھی بات ہو، وہ کہے جی تمہارا عقیدہ حضور سنتے ہیں، وہ کیسے سنتے ہیں؟ اس کا جواب کیا ہوگا؟ رب کے بتانے سے. کیا جواب ہوگا؟ ہمارا یہی عقیدہ ہے. یاد رکھیے، جو دوسرا عقیدہ ویسے ہی شاعروں کا جو عقیدہ ہے وہ عقیدہ درست نہیں ہے. عقیدہ یہی حضور سنتے ہیں رب کے بتانے سے. میں آپ کے سامنے باتیں کر رہا ہوں. یہ علم جو بھی اللہ نے مجھے عطا فرمایا، یہ علم از خود میرے پاس نہیں ہے، یہ میرے رب نے مجھے دیا ہے. میں دیکھ رہا ہوں اپنے رب کی عطا سے، آپ دیکھ رہے ہیں اپنے رب کی عطا سے. اسی طرح میرے نبی جانتے ہیں اپنی رب کی عطا سے، میرے نبی عطا فرماتے ہیں اپنے رب کی عطا سے. میری بات آپ سمجھ گئے ہیں نا؟ ہمیشہ یہ عقیدہ اپنا مضبوط رکھنا ہے. میں ایک پرلطف بات، جس کو عرف میں آپ لطیفہ کہہ رہتے ہیں، لطیفہ کا لفظی معنی ہنسنے والی باتیں تو پرلطف بات ہوتی ہیں. میں چنیا تلاوا میں اپنی بیٹھک میں بیٹھا تھا. بھائی والے سے ایک دوست آئے، مجھے ان کا نام یاد نہیں ہے. وہ محکمہ ٹیلی فون میں کام کرتے تھے. وہ دوائی وغیرہ لینے کے لیے میرے پاس آئے، ایک مقصد کے لیے آئے. ایک کیلنڈر لگا ہوا تھا، اس پر موٹا سارا کر کے یا رسول اللہ لکھا ہوا تھا. وہ تھوڑی دیر میرے ساتھ باتیں کرتے رہے اور کہنے لگے پھر ٹھہر کے کہ شاہ صاحب ویسے تو میں نے آپ کی بڑی تعریف سنی ہے، آپ کی باتیں بھی بڑی اچھی ہیں، لیکن یہ چیز صحیح نہیں ہے جو یا رسول اللہ لکھا ہے نا، یہ صحیح نہیں ہے. میں نے کہا کہ یہ صحیح کیوں نہیں ہے؟ آپ مجھے بتا دیں، مجھے سمجھا دیں. اگر میری عقل میں آپ کی بات آ جائے گی نا، میں ابھی اس کو اتار دیتا ہوں. میں کوئی ضد تو نہیں کروں گا نا کہ یہ ایسی ہے، میں نہیں اتاروں گا، آپ جو کچھ چاہیں کرنے، ایسی بات کوئی نہیں ہے. آپ دلیل سے مجھے سمجھا دیں، میں ابھی اتار دیتا ہوں. کوئی میں ضدی نہیں ہوں، بتا دیں. وہ کہنے کہ جی یا اسے کہا جاتا ہے جو سنتا ہو، یا اسے کہا جاتا ہے جو سنتا ہو، جو سنتا نہ ہو اسے یا نہیں کہا جاتا. یہ عام ہے نا. یا اے کسی کہیں گے آپ جو سنتا ہے، جو سنتا نہیں ہے اس کو اے فلاں نہیں کہیں گے. یا کا معنی اے ہی ہوتا ہے نا. یا رسول اللہ کا کیا معنی ہے کہ اے اللہ کے رسول. یا فلاں اے فلاں، اے اسے کہا جاتا ہے جو سنتا ہے، جو سنتا ہی نہیں ہے. اب میں آپ کو مخاطب ہوں، آپ سن رہے ہیں، جن سے میں مخاطب ہوں ان کو اے کیسے کہوں گا؟ میں کہوں گا اے فلاں، اے آسم، اے فلاں، اے فلاں، میں نام لوں گا نا. جو سنتے ہیں کیا لگا، جو سنتے اسے اے کہا جاتا ہے، جو سنتے ہی نہیں اسے اے کیسے کہا جائے گا؟ تو میں نے اسے کہا کہ ویسے میں معذرت کے ساتھ ایک بات کرتا ہوں، نماز تو آپ یقیناً پڑھتے ہوں گے. جی پڑھتا ہوں. میں نے کہا پر نماز میں جب آپ تشہد میں بیٹھتے ہیں تو وہاں ایک جملہ کہتے ہیں السلام علیک ایھا النبی، یا نبی تم پر سلام ہو. کیا کہتے ہو؟ یا رسول اللہ. تو یا نبی تو کہتے ہو. اگر یہ کہنا حرام ہو، کوئی ایک کام بتا دو. آپ نے پوری نماز پڑھی ہے ابتدا سے لے کے انتہا تک، اللہ اکبر کہنے سے لے کر سلام پھیرنے تک جو کچھ آپ نے کیا ہے، بطور مثال اللہ اکبر کے بعد تو آپ نے سبحانک اللہ شی پڑھی ہے، پھر اعوذ باللہ شی پڑھی ہے، پھر بسم اللہ شی پڑھی ہے، پھر سورۃ الحمر پڑھی ہے، پھر ساتھ کوئی سورت بنائی ہے خواہ قل ہو اللہ، پھر اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں گئے ہو، سمع اللہ لمن کہہ کے سر اٹھایا ہے، ربنا ولک الحمد کہہ کے اپنے رب کا شکر ادا کیا ہے، پھر سجدہ میں گئے ہو اور سجدہ رکوع کے اندر سبحان ربی العظیم تسبیح پڑھی ہے، پھر سجدہ میں اللہ اکبر کہہ گئے ہو، سبحان ربی الاعلی پڑھا ہے، پھر سجدہ سے تم نے سر اٹھایا. پڑھا ہوگا آپ نے رب اغفر لی وارحمنی، نہ پڑھا ہوگا آپ کی مرضی. اور دوسرے سجدہ میں پھر آپ نے تشہد پڑھی، پھر آپ نے درود پاک پڑھا، پھر آپ نے رب اجعلنی پڑھی،
کیا یہ بغیر نماز کے سب کچھ پڑھا جا سکتا ہے؟ یعنی نماز نہ پڑھنی ہو آپ نے اللہ اوپر کہہ سکتے ہو کہ نہیں؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، گناہ تو نہیں؟ سبحانک اللہ شریف، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی العظیم پڑھ سکتے ہو؟ سمیع اللہ لمن حمدہ، علم شریف بھی پڑھ سکتے ہو جی، قل هو اللہ بھی پڑھ سکتے ہو؟ پھر السلام علیکم یہ نبی کا کیا قصور ہے کہ نماز میں تو پڑھتے ہو، بغیر نماز کے نہیں پڑھ سکتے؟ جو کام نماز میں جائز ہے بغیر نماز کے جائز کیوں نہیں ہے؟ وہ جی نہیں شاہ صاحب، وہ دراصل حقائق ہے نا، حقائق نہیں حقیقت ہے، یہ حقائق نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ ہم آج بھی اپنے نبی کے دربار میں جب تک سلام پیش نہیں کرتے ہماری نماز ہی قبول نہیں ہوتی۔ حضرت فاروق اعظم فرماتے ہیں ان الصلاۃ والدعاء معلق بین السماء والارض حتی یصلی النبی، تیری نماز اور تیری دعا زمین و آسمان کے میں لڑتی رہتی ہے جب تک تو اپنے نبی پر سلام نہیں بھیجتا، ضرور نہیں بھیجتے، تیری نماز قبول نہیں ہوتی۔ یہ میرے نبی نے فرمایا، حضرت عمر نے اپنی طرف سے نہیں کہا۔ وہ کہنے لگا کہ نہیں شاہ جی وہاں جائیں نا آپ تو وہاں آپ کہہ سکتے ہیں یا رسول اللہ، یہاں نہیں کہہ سکتے، روزہ انور پہ جائیں تو وہاں کہہ سکتے ہیں۔ میں نے کہا میں نے آپ کی بات سمجھ لی ہے۔ میں اٹھ کے اندر گیا، میں کتاب اٹھا رہا ہے، ان کی کتاب یہیں سے شائع ہوئی حج اور عمرہ کے موضوع پر، الحج والعمرہ تھا، اور عبداللہ بن عبدالعزیز بن باز نے وہ کتاب لکھی ہوئی ہے، اردو میں بھی چھپتی ہے اور عربی میں بھی چھپتی، میرے پاس دونوں ہیں، اردو والی بھی اور عربی والی بھی۔ میں نے وہ کتاب اس کے سامنے لا کے رکھی، میں کہا آپ یہ کہنا چاہتی ہیں نا، اس کتاب میں عبداللہ بن عبدالعزیز بن باز نے، جو ان کا مفتی اعظم تھا، اس نے یہ لکھا ہوا ہے کہ تم جب حضور کے حاضر ہو وہاں روضہ انور پر تو وہاں لکھا ہوا ہے، پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا ابو بکر صدیق امیر المومنین، السلام علیکم المومن عمر بن خطاب، ان کو بھی یا کہہ کے پکارو اور حضور کو بھی یہ لکھا ہوا اس کے اندر۔ تو میں نے کہا کہ یہ تم بتانا چاہتے ہو؟ وہ کہنے لگا جی یہی بتانا چاہتا ہوں، میں یہی بتانا چاہتا ہوں۔ تو حضور کا ارشاد ہے، اس سے وہ حدیث شبہ کا بھی لکھی ہوئی ہے، حضور کا ارشاد گرامی قدر ہے، جب کوئی مجھ کو سلام کرتا ہے تو اللہ تعالی جل وعلا میری روح میرے بدن میں واپس لوٹاتا ہے، میں سلام کرنے والے کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ یہ نہیں ہے اور یہ اس کتاب میں بھی لکھی ہے، اس کا کوئی بھی انکار نہیں کرتا۔ دوسرے مسلک والے وہ بھی اس کا انکار نہیں کرتے، بلکہ اس نے کہا کہ دیکھو جی یہ لکھا ہے نا، میں نے کہا جی ہاں بالکل لکھا ہے جی۔ کیا لکھا؟ حضور نے کیا فرمایا ہے کہ اللہ تعالی جل وعلا میرے بدن میں روح داخل فرماتا ہے جب وہ مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے، پھر میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ معلوم ہوا کہ حضور زندہ نہیں ہیں، روح داخل کی جاتی ہے اور پھر جب درود پڑھنے والا درود بند کر دیتا ہے تو روح واپس لے جائی جاتی ہے۔ میں نے کہا ماشاءاللہ، میں نے کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ نے جو تشریح کی ہے بڑی خوب تشریح کی ہے۔ اب میں بھی کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ وہ بھی سن لیں، یہ بتائیے۔ میں نے کہا کہ آپ نے یہ کہا کہ وہاں روضہ انور پر جا کر، آج بھی وہاں پڑھتے ہیں نا، سارے پڑھتے ہیں، روضہ انور پہ جا کے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھو، گھر میں نہیں پڑھنا ہے۔ وہاں مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی۔ وہ کہنے لگا جی کس بات کی سمجھ نہیں؟ میں نے کہا محکمہ ٹیلی فون ملازم ہے، وہاں تعلق رکھتے ہیں ٹیلی فون سے، مجھے بات کی سمجھ نہیں آتی۔ یعنی کہ کس بات کی سمجھ نہیں آتی؟ میں نے کہا حضور ہے قبر انور کے اندر اور قبر پر ہے مٹی، اس کے گرد گرد ہے ایک 5 کونوں والی دیوار، پہلے عائشہ صدیقہ کا حجرہ ہے، اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے 5 کونوں والی ایک دیوار بنا لی تھی، اس کے باہر ہے پردہ، پردے کے اور جالی کے درمیان ہے فاصلہ، آگے ہے جالی، اس کے آگے متوی اور شرطے کھڑے ہیں، اس کے آگے ریگ لگا ہوا ہے، اس کے پیچھے بندہ کھڑا ہے، اوپر لکھا ہوا ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اونچی آواز میں درود نہیں پڑھنا۔ وہاں بندہ دل میں پڑھ رہا ہے، نبی کو کیسے سمجھاتا ہے؟ مجھے سمجھ یہ نہیں آ رہا۔ آپ نے کہا نا کہ وہاں جاؤ تو پڑھ لو، نبی سن لیتے ہیں۔ کیسے سن لیتے ہیں؟ وہ ہے قبر انور کے اندر، قبر انور پر ہے مٹی، گرد گرد ہے 4 دیواری، اس کے باہر ہے 5 کونوں والی دیوار، اس کے باہر ہے پردہ، پردے کے باہر ہے وقفہ، وقفے کے بعد ہے جالی،
जाली के बाहर है मुतव्वर शुरता, उसके आगे है रैक, उसके पीछे है बंदा खड़ा, वो दुरूद पढ़ता है, इससे नबी कैसे सुन लेते हैं? ये बात मेरी समझ में नहीं आती, ये मुझे समझा दो। तो मुस्करा दे के लगे जी अल्लाह सुनवाता है। मैंने कहा फिर कसूर का अल्लाह का हुआ ना, वहां सुनवाता तो यहाँ से नहीं सुनवा सकता। जो अल्लाह वहां से सुनवाता है वो यहाँ से नहीं सुनवा सकता। मैंने जेब से ना मोबाइल फोन निकाल के ना उसके सामने पेश किया, आप ही जानते हैं। मैंने कहा ये दुनिया के दूसरे कोने से ये आला आवाज सुन भी लेता है और सुना भी देता है। पहले ये आवाज खुद सुनता है, सुनकर फिर हमें सुनाता है। ये काफर का बनाया हुआ आला दुनिया के दूसरे कोने से सुन भी लेता है और सुना भी लेता है। जो अल्लाह की कुदरत के शाहकार और अल्लाह के महबूब हैं वो सुनते ही नहीं है, वो सुनाते नहीं है। ये कैसा अकीदा है? यहाँ शिरक क्यों नहीं होता कि उनको मोबाइल सुन लेता है? मैंने कहा दूसरी बात, आपने कहा कि हुजूर फौतशुदा हैं, मादल्लाह तो मरे हुए कहा था ना। फौत का लफ्ज़ी माना मरना नहीं होता, याद रखिए। इंतकाल का लफ्ज़ी माना भी मरना नहीं होता। आप इंतकाल भी कह सकते हैं, फौत भी कह सकते हैं, मरे हुए नहीं कह सकते। मरना और चीज़ होती है, डेड हो जाना। फौत का लफ्ज़ी माना होता है किसी चीज़ का पूरा हो जाना। जिस तरह कहते वादा वफा किया, इसका वफा मादा है, पूरा हो जाना। किसी की जिंदगी पूरी हो गई, हम कहते फौत हो गया, यानी उसकी जिंदगी जो थी, जिस तरह वादा जी पूरा हो गया, इसी तरह फौत हो जाए, जिंदगी पूरी हो गई। आप जानते हैं इंतकाल का माना क्या होता है? एक जगह दूसरी जगह मुंतकिल हो जाना। उसका माना भी मरना नहीं होता। जिस तरह जमीन का इंतकाल होता है, आप तो बोलते चलते हैं रोजाना इंतकाल करने की, एक जगह से दूसरी जगह चीज मुंतकिल हो जाए। तो इंतकाल या वफात ये जुमले अदा किए जा सकते हैं कि एक जगह दूसरी जगह मुंतकिल हो गए, लेकिन मरे हुए नहीं। उससे मरे हुए कहा था। मैंने कहा कि आपने कहा कि हुजूर वफात पा गए हैं, और आपने ये कहा कि उनकी रूह तब आती है जब उन पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाता है। सवाल ये है कि मेरे नबी फरमाते हैं कि मेरी कब्र अनवर पर 70,000 फरिश्ते सुबह आएंगे जो शाम तक पढ़ते रहेंगे, और 70,000 शाम को आएंगे जो सुबह तक पढ़ते रहेंगे। मेरा अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह भी दुरूद हमा वक्त नाज़िल फरमाता रहता है, और अल्लाह के फरिश्ते भी दुरूद पेश करते रहते हैं। दुनिया जहान में कोई ऐसा मुझे वक्त बता दो। मैंने कहा पढ़े लिखे हैं माशाअल्लाह, समझदार हैं। मैं आपको एक मिसाल देकर समझाता हूँ। मैंने उसे ये मिसाल दी थी। लाहौर और कराची में बामी फ़र्क तकरीबन आधे घंटे का, वक्त के एतबार से सूरज आधा घंटा पहले, तकरीबन आधा घंटा पहले लाहौर निकलता है, फिर आधा घंटा बाद कराची निकलता है। ऐसे ही है ना? तो मैंने कहा कि मेरा ख्याल है कि ऐसे करते हुए ना, जब सूरज लाहौर में निकलता है तो सूरज में डब्बे में पैक करके ना उसको हवाई जहाज पर रख देते हैं, और हवाई जहाज पर पूरी रफ्तार के साथ दौड़ता है, और आधा घंटा बाद जाके कराची पहुंचते हैं, फिर डब्बे से सूरज को निकाल के चढ़ा दिया जाता है। ऐसे होता है? निशानी ऐसे तो नहीं होता। कैसे होता है? सूरज सेकंड नहीं बल्कि माइक्रो सेकंड पर सेकंड आगे वो बढ़ रहा है। ऐसे है ना? लाहौर के एक किनारे पर अज़ान का वक्त हुआ, और दूसरे किनारे तक पहुंचते हुए अज़ान फजर का दोबारा वक्त हो गया। वो जो अज़ान लाहौर से शुरू हुई थी, आधा घंटा तक कराची तक मुसलसल हो रही है। हो रही कि नहीं हो रही? फिर ज़ोहर की भी हो रही कि नहीं हो रही? असर भी हो रही कि नहीं हो रही? इशा भी हो रही कि नहीं हो रही? मैं अमेरिका से आया हूँ, वहाँ दिन है, यहाँ रात है। वहाँ दिन है, यहाँ रात है। देखिए ना, अल्हम्दुलिल्लाह ताला उसमें हर अक्लमंद ये सोच सकते हैं, फिर सारा दिन हर कोई ना कोई तो नमाज पढ़ रहा होगा कि नहीं? मैंने कहा वो लम्हा मुझे बताओ जिस लम्हे हजूर पर दरूद नहीं भेजा जाता, तो मैं हजूर को मौत मान लूंगा। जब कोई लम्हा ऐसा है ही नहीं जब हजूर को दुरूद सलाम नहीं पेश किया जाता, फिर मानना पड़ेगा मेरे नबी जिंदा है, फिर मानना पड़ेगा हमारे नबी जिंदा हैं। इसलिए कि अल्लाह ताला, मैं तो देखिए बातें करता करता थक जाऊंगा, लेकिन अल्लाह ताला तो काम करता थकता नहीं, वो तो दुरूद हमेशा नाज़िल फरमाते रहते हैं। एक लम्हा भी नहीं गुजरता कि अल्लाह ताला जल्ला वअला मुअद्दल्ला दुरूद को डिस्कनेक्ट करें। ये जो ग्रामर के एतबार से जुमला इस्मिया है, इन्नल्लाहु व मलाइकतहु, जुमला इस्मिया का ये मुफाद होता है, उसमें इनक़ता नहीं होता, तसलसल होता है, हमेशा हमेशा के लिए होता है जुमला इस्मिया जो होता है। अब ये काम करने वाला फाइल कौन है? अल्लाह ताला। तो जब तक फाइल बाकी है फेल तो बाकी है। तो अल्लाह ताला तो हमेशा से है, हमेशा के लिए है। फिर मेरे नबी पर दुरूद हमेशा से हमेशा के लिए है। फिर हजूर को मुर्दा कौन कह सकता है?
क्यों कर मुमकिन है, लेकिन हमारा अकीदा क्या है, हुजूर को अल्लाह सुनवाता है, हुजूर को अल्लाह, जो मैंने पहले बात कही थी, हुजूर को अल्लाह सुनवाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह ताला, पिछली मरतबा मैंने हज़रत उतबी का वाक़या, वो शेर जो वहाँ लिखा हुआ है ना, या खैर मन दुफिन बिल का आज़वहु फताब मिन तिनिन का वला का, वो हुजूर के रोज़ा अनवर पर जो दो पिलर हैं वाजा शेर की जानब, उन पर जो शेर लिखा हुआ है, मैंने इसकी तशरीह की थी कि एक आने वाले अराबी ने ये शेर पढ़ा था और हुजूर ने हज़रत उतबी को कहा था, जाओ जाकर उसे बता दो अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दिया। ये आदमी शेर लिखा हुआ है। बिहम्दिल्लाह ताला मैं काफ़ी अरसे से बारगाह साथ दिमाग में हाजिर देता हूँ। मेरे कई दोस्त जो फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनके इल्म में होगा, निशाताबाद में निज़ामी कलात वगैरह दुकानें हैं, निशाताबाद वो 66 फुट का बाजार जो उस बाजार में किताबें, उनके एक भाई यहाँ रहते थे, उनका नाम था मोहम्मद जाहिद, वो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए हैं। उनके एक और भाई थे, यानी सगे भाई नहीं, रिश्ते में मोहम्मद शकील साहब के भाई मोहम्मद सलीम साहब आज भी मदीना तैयबा में हैं, शकील साहब भी मदीना तैयबा में हैं। मैं मिलने के लिए आया, तो जिस तरह आप महफ़िल पाक जमा लेते हैं, इसी तरह मदीना तैयबा में भी महफ़िल बारका होती हैं। मैं खिताब करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ताला। शकील साहब ने मुझे एक वाक़या सुनाया, शकील साहब ने, मैंने कहा कि ये वाक़या मैं बयान नहीं करूँगा जब तक उस असल बंदे से ये वाक़या मैं नहीं सुन लेता। सबब ये है कि मेरे नबी फरमाते किसी भी बंदे के झूठा होने के लिए इतना काफ़ी है कि बात को तहकीक किए बगैर आगे चला जाए। मैं मिंबर रसूल पे बैठ के बात करूँगा, अगर मैंने झूठ बोला तो अल्लाह की लानत होती झूठे पर, तो मैं तो लानती बनने के लिए तो मिंबर पर नहीं बैठता। मैं कौन सा लोगों से पैसे लेता हूँ, मैं तो अल्लाह के रसूल की रज़ा के लिए बैठता हूँ। तो मैं उस बंदे से सुनूंगा तो फिर मैं ये बात करूँगा। कहने लगे जी ठीक है। उस वक्त तो मेरे पास टाइम कम था, मैं चला गया। जब दोबारा आया मदीना तैयबा में, तो शकील ने कहा जी कि मैंने उस शख्स से, उनका नाम था सैयद अली अब्दुल समद, वो ये हवाली की तरफ रहते थे, हवाली की तरफ वो रहते थे, बकिया शिफा की जाना। कहा जी कि मैंने उनसे कहा था आपके बारे में कि मेरे वो पीर साहब हैं, वैसे मेरे मुरीद नहीं है वो शकील साहब, वैसे उन्होंने मुझे कह दिया कि मेरे पीर साहब हैं, वो आपको मिलना चाहते हैं, तो उन्होंने आपकी दावत की है, खाना उधर खाने के लिए जाना है। मैं शाह साहब मिलने के लिए गया, वो अरबी थे, अरबी बोलते थे। तो मैंने उनको कहा कि ये आपका आमिर जो शकील है ना, इसने मुझे एक कहानी सुनाई है। मैंने कहा कि हुजूर मैं आपकी ज़ुबान से वो कहानी सुनना चाहता हूँ कि आप मुझे वो सारी कहानी सुनाएं। फिर सैयद अली अब्दुल समद, वो ज़ईफ़ुल उम्र थे, सफ़ेद दाढ़ी थी, सफ़ेद उनका सर था। उनके बेटे सऊदीया की फ़ौज में आला अफसर थे, वो भी बाद में मेरे साथ उनकी मुलाकात हुई और मैं उनका अंदाज बड़ा प्यारा था। जब वो बेटा आया, उससे आते ही अपने बाजी का सर चूमा, अपने एहतराम चूमा, उसने भी अपने बेटे से प्यार किया। उन्होंने बताया कि मेरा बेटा फौज में आला अफसर है, वो अल्हम्दुलिल्लाह एज थे। तो उन्होंने मुझे कहानी सारी की सारी सुनाई। कहानी कुछ वो थी, कहने लगे कि मैं उस वक़्त मदीना रोज़े अनवर पर हाजिर था जब ये वाक़या पेश आया। मैं इसका चश्मदीद हुआ। वल्ला बिल्ला तल्ला, इसके माना होते हैं वल्ला का माना अल्लाह की कसम, बिल्ला का माना अल्लाह की कसम, तल्ला का माना बिल्ला की कसम, नहीं मुझे अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, मैं इस वाक़या का चश्मदीद हुआ। वाक़या यूं, उन्होंने फिर मुझे वाक़या सुना। ये वाक़या पहले मुझे शकील ने सुनाया था। मैंने कहा कि नहीं तेरी बात पर नहीं, मैं शाह साहब खुद मुझे सुनाओगे तो फिर मैं शाह साहब का हवाला दूँ। वो सैयद ज़ारी, उन्होंने मुझे बताया कि मैं वहाँ मौजूद था। मुझे इस वक्त याद नहीं है कि उन्होंने किस मुल्क का नाम लिया था, कोई अरब कंट्रीज में से कोई मुल्क था, मुझे याद इस वक्त याद नहीं रहा। उन्होंने कहा कि उस मुल्क से एक शख्स आया था अपने बेटे को साथ लेकर, बारगाह साथ में हाथ में, बेटा को 10-12 वर्ष का था। जब वो आया अरब कंट्री, किसी भी अरब मुल्क से आया था, वो जब मदीना तैयबा में आया तो उसके बेटे का एक्सीडेंट हो गया। उसकी दोनों टांगे बुरी तरह कुचली गई, जो हड्डियाँ थी चूर चूर हो गई। एम्बुलेंस आ गया, साफ आ गई ताकि उसको हॉस्पिटल ले जाया जाए। उससे इनकार करके मैं और बेटे के हॉस्पिटल नहीं लेके जाऊँ। उन्होंने इसरार किया, मगर से वो इनकार कर दिया, जो कि अरब कंट्री से तलक रखने वाला था, जो था उसने नहीं माना। उसने अपने बेटे को उठाकर कहते हैं कि मैं वहाँ मौजूद था। फिर उन्होंने कस्में उठाई, वल्ला बिल्ला तल्ला, मैं तशदीद हुआ हूँ
वहाँ मौजूद था मुआविया शरीफ के सामने, उसने ला के अपना बेटा कारपेट पर लटा दिया, उसके खून बह रहा था, हड्डियाँ चूर चूर थी। वो रोने लगा, वो बंदा जो था ना, जिसका बेटा था, वो बंदा रोने लगा, कहने लगा या रसूल अल्लाह, मैं तो आपको मिलने के लिए आया था और बड़े चाव के साथ आया था, बड़े शौक और मोहब्बत के साथ आया था, अपने बेटे को साथ लेके आया था, मैं लोगों को बता के आया था मैं बारगाह साथ में हाजिरी के लिए जा रहा हूँ और बेटे को साथ लेके जाऊँ, ये मेरा बेटा, मेरा प्यारा बेटा है कि बेटा मेरा। तो या रसूल अल्लाह, अब मैं वापस जाऊँगा तो टूटी हुई टांगों वाला लेके जाऊँगा जो चल भी ना सके, इनकी तो हड्डियाँ किरची किरची हो गई हैं। तो या रसूल अलैहिस्सलाम, मैं ये लेके नहीं जाऊँगा, अगर इसको ठीक नहीं होना है, इसकी हड्डियाँ ठीक नहीं होनी है, इसको मौत आ जाए, मैं बर्दाश्त कर लूँगा, मैं जाके अपने इलाके वाले को, अहले इलाका को कह दूँगा मेरा बेटा हुजूर को पसंद आ गया, हुजूर ने अपने पास रख दिया, मैं ये कह दूँगा, बर्दाश्त कर लूँगा, इसको बिकिया में दफन करके चला जाऊँगा, लेकिन अल्लाह की कसम है टूटी हुई टांगों वाला लेके नहीं जाऊँगा, इसकी टांगे ठीक होनी चाहिए। शाह साहब फरमाते हैं उसका वो अंदाज दुआ का इतना ज्यादा मुतासिर था, मैं भी रो पड़ा, वहाँ जो लोग खड़े थे वो खुद रो रहा था और रो रो कर कह रहा था, फिर उन कसम वल्लाह बिल्लाह ताला, मुझे अल्लाह की कसम अभी दुआ मुकम्मल हुई थी कि पेट उठ के खड़ा हो गया, मैं इसका चश्म दिए दुआ। फिर बताइए मेरे नबी सुनते हैं कि नहीं सुनते, कुछ इख्तियार रखते हैं कि नहीं रखते, मगर ये सारा हुजूर का सुनना और इख्तियार रखना अल्लाह की अता से, ये सब कुछ क्या है, अल्लाह ताला की अता से है, अपनी मर्जी से नहीं है। अपनी मर्जी से मैं भी बात नहीं कर सकता, मेरे अल्लाह ने तौफीक दी, आप भी जिंदा हैं तो अल्लाह की अता से जिंदा है, मैं भी जिंदा हूँ तो अल्लाह की अता। हमारा यही अकीदा है कि जिसको जो भी मिलता है रब्बे कायनात की तरफ से मिलता है, जिसको थोड़ा मिला उसको थोड़ा मिल गया। तो कायनात में सबसे ज्यादा इज्जत वाली शख्सियत अल्लाह ताला के हुजूर मेरे नबी की ज़ात है, इसलिए कायनात में सबसे ज्यादा हर शय नेमत रब्बे कायनात ने मेरे नबी को अता और इसका इनकार करना बेदीनी और जहालत है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ताला, और इसका इकरार करना, ईमान रखना, ये ऐनी ईमान है, और इसी से मोहब्बत में इजाफा होता है। आप जानते हैं कि किसी से मोहब्बत करते हैं ना, उसकी कुछ वजूहात होती हैं, या तो जिससे मोहब्बत करते हो खूबसूरत बहुत होगा, फिर आप उससे मोहब्बत करते हो, या उससे मोहब्बत करोगे जिससे आप पर एहसान किया होगा, कभी आप मुसीबत में फंसे थे, उससे आपको मुसीबत से छुड़वा दिया, सिफारिश कर दी, आप उससे मोहब्बत करोगे। कभी उससे मोहब्बत करोगे जिससे आपको कुछ दिया होगा कि मेरा खर्चा वो चला रहा है, आप उससे मोहब्बत करोगे। कभी आप उससे मोहब्बत करोगे जो आपका कोई रिश्तेदार है, मसलन बाप है, वो को दे ना दे, बाप से कुदरती तौर पर मोहब्बत होती है, औलाद से कुदरती तौर पर मोहब्बत होती है, इसमें कोई लालच नहीं होता। इतनी जितनी भी आप मोहब्बत की किस्में गिनते चले जाएंगे फला से, वो सारी की सारी चीजें मेरे नबी में पाई जाती हैं। मेरे नबी से बढ़कर कोई हुसैन नहीं है, मेरे नबी से बढ़कर कोई एहसान फरमाने वाला नहीं है। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर मुझे जिंदगी मिली है, आपको जिंदगी मिली है, मेरा चेहरा सलामत है, आपका चेहरा सलामत है, तो मेरे नबी की वजह से सलामत है। मेरे नबी ने बारगाह रब्बुल इज्जत में दुआ मांगी थी, मौला ताला मेरी उम्मत के चेहरे न बिगाड़ना, मगर आप जहाँ से पहली कौमों के चेहरे बिगड़ गए थे, किसी को अल्लाह ताला ने रीछ बना दिया, किसी को अल्लाह ताला सूअर बना दिया, किसी को बंदर बना, कुरान पाक गवाह है। पहली कौमों के चेहरे बिगड़ गए थे, हालांकि उनके गुनाह इतने ज्यादा नहीं थे जितने गुनाह हम करते हैं। रात को गुनाह करने वाले का गुनाह सुबह उसके दरवाजे पे लिखा जाता था। मेरे नबी ने रब से दुआ मांगी थी, मौला ताला मेरी उम्मत को रसवा न करना। अल्लाह की इज्जत की कसम, जो मेरी और आपकी इज्जत एक दूसरे की नजर में है, ये मेरे नबी के सदका से है। बल्कि मैं एक हदीस से बार का, अब थक तो नहीं गए, वो तो कोई लंबी तो नहीं हो गई, मैं एक हदीस से बार का बिल कर देता हूँ। मेरे नबी फरमाते क़यामत के दिन, अब्दुल्लाह इब्न मसूद इस हदीस बार का रावी है, क़यामत के दिन रब्बे कायनात के हुजूर एक गुनहगार को पेश किया जाएगा। ये गुनहगार वो था जिसने गुनाहों से अपने रब के हुजूर तौबा कर ली थी सच्चे दिल से, अल्लाह ने इसके गुनाहों को माफ कर दिया था। ये गुनहगार बारगाह रब्बुल इज्जत में पेश किया जाएगा। बड़े गुनाह इसने किए थे, अल्लाह ताला जल्ल वअला से इरशाद फरमाएगा तूने गुनाह किया। ये बंदा इकरार करेगा मौला मैंने गुनाह किया, और लर्ज़ा पर अंदाम होगा, कब कभी तारी होगी इसके बदन पर।
اور ڈرے گا کہ میرے چھوٹے چھوٹے گناہ گنوائے جا رہے ہیں. اگر بڑے بڑے گناہ گنوا دیے تو پھر میرا حشر کیا ہوگا؟ جہنم کی آگ بھڑک رہی ہوگی. تو نے یہ بھی قصور کیا، یہ بھی قصور کیا. بندہ کانپ رہا ہوگا اور کرے گا مولا میں نے قصور کیا، میں نے قصور کیا. پھر جب وہ اپنے سارے قصور مان لے گا، اللہ سارے نہیں گنوائے گا، تھوڑے گنوائے گا، چھوٹے چھوٹے گناہ، بڑے بڑے ابھی نہیں گنوائے گا. تو وہ خیال کرے گا بڑے بڑے گناہ گنوا دیے گئے تو پھر میرا تو عشر ہی ختم ہو گیا، دفاع ہو گیا. وہ عرض کرے گا مولا یہ بھی غلطی ہوگی، یہ بھی غلط ہوگی. میرا اللہ فرمائے گا دیکھ میرے نبی کی امتی، میں نے دنیا میں تیرے گناہوں پر پردہ ڈالے رکھا، تجھے ذلیل نہیں ہونے دیا. مجھ کو میری عزت کی قسم آج میدان معاشر میں بھی میں تجھ کو ذلیل نہیں ہونے دوں گا. جا میں نے تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دیا، تیرے جتنے گناہ تھے میں نے معاف کر دیا. وہ بندہ خوشی میں بے تابانہ انداز پوچھ لے گا واہ مولا میرے گناہ معاف ہو گئے. رب ذوالجلال شاہ میں کہا اور سن لے، جا میں نے تیرے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا ہے. اگر گویا 1000 گناہ کیا تھا تو اب کیا ہو گیا؟ 1000 نیکی. وہ بندہ پھر کہے گا مولا میرے باقی گناہ بھی تھے وہ بھی گنوا دے. یہ بات کہہ کے سیدنا عبداللہ ابن مسعود مسکرا دیے. انس پڑھے عبداللہ ابن مسعود فرمانے لگے میں جانتے ہو میں کیوں مسکرایا ہوں؟ وہ جو تھے کہنے لگے ہمیں تو نہیں پتا کیوں مسکرائے ہو. فرمانے لگے جب یہ حدیث میرے نبی نے بیان کی تھی حضور بھی مسکرا پڑے تھے، میں حضور کے سنت میں مسکرایا. تو ہم نے کہتے ہیں یا رسول اللہ کیوں مسکرائے ہو؟ تو حضور نے فرمایا تھا جب بندہ اتنا جری ہو جائے گا نا، کہے گا مولا میرے باقی گناہ بھی گنوا دے، تو اللہ بھی اپنی شان کے لائق مسکرائے گا. پہلے ڈرتا تھا اب کہتا اور بھی گنوا دے. پتا چل گیا نا کہ گناہ سارے معاف ہو کے نیکیوں میں بدل گئے، کہتا اور بھی گنوا دے. اب میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی عزت کی قسم دے کے سوال کروں گا. معلوم نہیں دوبارہ میری آپ سے ملاقات تو نہیں ہوتی، لیکن یہ یاد رکھنے والی بات ہے. آپ کو اللہ کی عزت کی قسم دے کے سوال کروں گا. آپ کو ایمان ملا، جان ملی، روح ملی، رزق ملا، عزت ملی، قرآن ملا، رمضان ملا، اللہ ملا، تو کس کے صدقے سے ملا؟ اگر حضور تشریف نہ لاتے تو ہمیں رب کا کو بتاتا، پتہ نہ ہوتا ہمیں رب ہے کہ نہیں ہے. کتنے کافر ہیں جو رب کے منکر ہیں، میرے نبی پر ایمان نہیں لائے وہ رب کے منکر، وہ جہنمی. ہمیں جنت ملی، عزت ملی، عظمت ملی نبی کے صدقہ سے. اب ایک مثال آخر میں دے رہا ہوں، مثال سے سمجھیے. ایک آدمی اپنے گھر کے دروازے سے باہر نکلا، رات مغرب کے وقت نکلا، تو باہر ایک کتا تھا جو خارج زدہ تھا. سردی کا موسم تھا، کتا بیمار خارج زدہ تھا. یہ آدمی دیکھا کتے کو دیکھا، دروازہ بند کر کے واپس پلٹایا. اپنی بیوی کو کہا کہ گھر میں کوئی روٹی ہے؟ تو بیوی نے پوچھا کہ باپ کوئی منگتا آیا ہے؟ نہیں منگتا نہیں آیا، ایک کتا ہے خارج زدہ ہے، میں نے اس کو گھر نہیں آنے دیا، جو جراثیم ہے اس کے جسم پر. کسی نے شاید اس کو لقمہ نہیں ڈالا، اس کا پیٹ اس کی کمر کو لگا ہوا ہے، بھوکا ہے شاید کب سے. اگر روٹی کا ٹکڑا ہے تو مجھے دو. اس سے روٹی کا ایک ٹکڑا دے دیا. یہ باہر نکلا، اس نے کتے کا آگے ڈال دیا اور دور دور کہہ کے اس کو دور بھگا دیا. وہاں کھڑا نہیں ہونے دیا. یہ کتا خارج زدہ ہے، میرا دروازہ بھی خراب نہ ہو، گھر بھی نہ آئے. وہ لقمہ دے کے دور دور کہہ کے دور بھگا دیا. وہ کتا لقمہ اٹھا کے دور جا کے بیٹھا، اس سے لقمہ کھا لیا. اگلا دن جب ہوا شام کے وقت دروازہ کھلا تو کل والا کتا آدمی موجود تھا. اس سے دیکھا کہ یہ کتا کل والا ہے، آج پھر آ گیا. شاید کسی نے بھی لقمہ نہیں ڈالا بیچارے، آج پھر یہ میرے دروازے پہ آ گیا. وہ اپنے گھر گیا، پھر روٹی کا نصف روٹی یا چوتھائی حصہ روٹی کا ٹکڑا اس کے آگے ڈال دیا. بچوں کی بچی ہوئی روٹی ٹکڑے اس کے آگے ڈال دیا. کتے نے آج بھی وہ ٹکڑا اٹھایا چلا گیا. اگلے دن تصور کیجئے اگر 1 ہفتہ روزانہ کتا اس کے دروازے پہ آتا رہا، وہ کتے کو روٹی کا ٹکڑا پھینکتا رہا. اتنا سخی تھا، پیٹ بھر کے ایک دن بھی نکلائے. کتے کو اتنی روٹی نہیں کھلائی کہ اس کا پیٹ بھر جائے. وہ خارج زدہ تھا، اس کے جسم پہ تیل بھی نہیں لگایا. سردی کا موسم تھا، پرانا کپڑا بھی اس کے بدن پہ نہیں ڈالا. کیا کرتا تھا؟ روٹی کا ٹکڑا ڈال کے دودگار دیتا تھا، دور بھگا دیتا تھا. میں آپ کو اللہ کی قسم دے کے سوال کروں گا، بتاؤ جب وہ 1 ہفتے کے بعد باہر نکلے وہی کتا موجود ہو، وہ کتے کو پاؤں سے ٹھوکر مارے، پاؤں سے ٹھوکر مارے، اس کا زخمی جسم درد سے وہ تلملا اٹھے، وہ بتاؤ کتا اس کو کاٹے گا یا اس کے پاؤں چاٹنے کی کوشش کرے گا؟
پہنچانے کی کوشش کرے گا نا. کیوں؟ 1 ہفتہ بھر اس کو اس دروازے سے روٹی ملتی رہی ہے. وہ نیچے لیٹ جائے گا، اپنی زبان باہر نکالے گا، وہ دم ہلائے گا، سر اوپر نیچے کرے گا. وہ کہے گا میں تو تیرے قدم چاٹنے کے لیے تیار ہوں، تو مجھے مار رہا ہے، تو مجھے روزانہ روٹی دیتا ہے. 1 ہفتہ روٹی کا ٹکڑا کتے کو ملے اور دودھکار دیا جائے، وہ بھی وفا کرتا ہے. ہمیں تو سب کچھ ملا ہی میرے نبی کے صدقہ سے، اور پھر وہ اپنے دامن کرم میں پناہ بھی دیتے، دودھکارتے نہیں ہیں. 1 کتے کو 8 دن ملے، ہمیں تو پوری زندگی ملا. جو رزق ملتا ہے ان کے صدقے سے ملتا ہے. پھر ایمان سے بتائیے، جو اپنے نبی سے اپنے رب سے وفا نہیں کرتا وہ اچھا ہے یا پھر وہ کتا اچھا ہے؟ وفا کرنے والا کتا اچھا ہے یا پھر بندہ اچھا ہے؟ پھر وہ کتا اچھا ہے نا. وفا تو کرتے ہیں نا، وفا تو کرتے ہیں نا. معاذ اللہ تعالیٰ سبحان اللہ تعالیٰ، جو وفا نہیں کرتا وہ تو کتے سے بھی بدتر ہے. اس لیے ہمیں جو ملا نبی کے صدقہ سے ملا، ہمیں اپنے کریم آقا سے وفا کرنی چاہیے. اگر وفا نہیں کریں گے پھر ان سے ہم سے پھر کتا اچھا ہے، پھر ہم اچھے نہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جل وعلا ہمیں اخلاص اور وفا کی توفیق عطا فرمائے، ہم اپنے نبی سے وفا کر سکیں. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. رب ذو الجلال جو صحیح کلام اللہ شریف تلاوت کیا گیا، اس محفل برکت کا انعقاد کیا گیا، اللہ تعالیٰ جو تیرے ذات تلاوت خط کیا گیا، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام عمل صالح اپنے دربار انور میں قبول و منظور فرما. مولا تعالیٰ میں ثواب تیرے پیارے محبوب اپنے کریم آقا حضور رحمت عالم دے دربار انور میں پیش کرنا قبول و منظور فرما. حضور رسول وسیلہ جیلہ تمام انبیاء علیہ السلام رسولان اعظم حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام متعلقین خاندان اہل بیت اطہار صحابہ کرام بزرگان اور یہ امت بالخصوص سیدنا وصفات عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ تمام اولیاء کرام کے احترام پیش کرنا قبول و منظور فرما. وہ اللہ تعالیٰ جنہوں نے تو پیار فرمانا، تیرے نبی پیار فرمانا، نے سب نے احترام پیش کرنا قبول و منظور فرما. اے رب کریم حاضرین محفل دے جن نے بھی عزو کربا رشتہ دار احباب والدین دوست قبیلے والے خاندان والے مولا تعالیٰ دنیا تو چلے گئے نہیں، مولا تعالیٰ سب نے احترام پیش کرنا قبول و منظور فرما. ان میں باجی دنیا تشریف لے گئے وہ بھی اور باقی بھی سارے احباب جنہ نے بھی جو بھی رشتہ دار احباب دنیا تو تشریف لے گئے نہیں، جو موجود نہیں، مولا تعالیٰ سب نے روحن پیش کرنا تو قبول و منظور فرما. حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ جنہ نے قبروں پہ اپنی رحمت کا نازل فرما. مولا تعالیٰ اپنے محبوب مکرم کی شفاعت اور پہچان اور مقدر فرما. زمین و آسمان تمام آفات و بلیات و حاضرین محفل و محفوظ فرما. مولا تعالیٰ جل وعلا شر شیطان تو شر انسان تو شر نفس تو شر عذاب تو محفوظ فرما. حسن حسد و دشمنی اشرارت تو محفوظ و محفوظ فرما. دین متین دیا تمام نعمتاں برکتاں اور عظمتاں انہاں دا مقدر فرما. میرے کریم آقا یہ شعر گرامی قدر کے مطابق انہوں نے زندگی بسر کرنے کو نعمت عطا فرما. حسن حسد و دشمن ارشاد ابلیس سے لیں خواصت و محفوظ فرما. آپ بچے پیار محبت اور احترام نہ رہنے کو نعمت عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سید الانبیاء محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن